کہ حکومت کو ٹف ٹائم دینے کی تیاریاں اپوزیشن کی آل پارٹیز کانفرنس آج ہوگی مولانا فضل الرحمان اے پی سی کی صدارت کریں گے نون لیگ پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں کے وفد شریک ہوں گے مریم نواز اے پی سی میں شریک ہوں گی مشترکہ اپوزیشن کی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس دن 10 بجے ہوگا اسی پر مزید تفصیلات لیں گے 92 نیوز کے نمائندے فہیم اختر سے فہیم بتائے گا اے پی سی میں کون کون سے رہنماؤں کی شرکت متوقع ہے جی بالکل اپوزیشن جماعتیں جو ہیں آج ان کی اے پی سی ہوگی اسلام آباد کی ہوٹل میں جس میں مسلم لیگ نون پاکستان پیپلز پارٹی جے او ای سے اے این پی پاکستان پی کے نیب نیشنل پارٹی کی قیادتیں جو ہیں وہ شرکت کریں گی اے پی سی میں بلاول بھٹو زرداری نے بھی شرکت کرنا تھی لیکن رات ان کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا اس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ بلاول بھٹو زرداری قومی اسمبلی میں رہیں گے تاہم 5 رکنی ڈیلیگیشن پاکستان پیپلز پارٹی کی شرکت کرے گا مسلم لیگ نون کی جانب سے مریم نواز اور شہباز شریف شرکت کریں گے جبکہ عوامی نیشنل پارٹی سے اسفن یار ولی اسی طریقے سے نیشنل پارٹی سے میر حاصل بزنجو اے پی سی کی صدارت کریں گے مولانا فضل الرحمان جبکہ اس کا ایجنڈا بھی تیار کر دیا گیا ہے ایجنڈے میں سب سے اول پہ ہے خراب معاشی صورتحال جو مسلسل روپے کی قدر گرتی جا رہی ہے اور ڈالر مہنگا ہوتا جا رہا ہے اس کے علاوہ پاکستان کے جو غیر ملکی اور ملکی قرضے ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں اس پر بھی غور کیا جائے گا حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے لیے کیا تحریک چلائی جائے اس کا لائحہ عمل بھی تیار کیا جائے گا جب سے چیئرمین سینٹ کو ہٹانے کے حوالے سے بھی غور کیا جائے گا اے پی سی اب سے کچھ دیر بعد اسلام آباد میں ہوگی جس کے تمام تر انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں اور اس میں اپوزیشن کی تمام جو پارٹیز ہیں وہ شرکت کریں گی ٹھیک ہے اپوزیشن کی تمام پارٹیز اس میں شرکت کر رہی ہیں بہت شکریہ آپ کا فہیم اختر